نے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ہمیشہ اہم کردار ادا کیا. مقررین نے یہ بات برمنگھم میں تقریب سے خطاب میں کہی. جیو نیوز کے نمائندے آصف محمود کی رپورٹ. پاکستان تحریک انصاف آئندہ الیکشن میں بھاری اکثریت حاصل کر کے حکومت تشکیل دے گی. ان خیالات کا اظہار پاکستان سے آئے ہوئے صوبائی امیدوار اسمبلی نے اپنے اعزاز میں معروف کاروباری شخصیت راجہ تعظیم کی جانب سے دیے گئے استقبالیہ سے خطاب کرتے ہوئے کیا, جس میں کثیر تعداد میں رہنماؤں کارکنوں نے شرکت کی. پھولوں کے ہار ڈال کر معزز مہمان کا استقبال کیا گیا. رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ ہم عمران خان کا پیغام جگہ جگہ پہنچا رہے ہیں تاکہ سب مل کر پاکستان کی بہتری کے لیے کچھ کر سکیں. جنرل الیکشن 2018 آ رہے ہیں تو لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ وہ یہاں پر بھی ورک کریں اور پاکستان جا کر بھی پاکستان کے لیے کام کریں. 2018 کا الیکشن تحریک انصاف جیتے گی, انشاءاللہ بڑی اخلاقی کثیر سے جیتے گی, کیونکہ ہمارا کریکٹ عمران خانوں سے ہم سے چھٹکارا ملے گا. لاعمل تشکیل دی ہے اور انشاءاللہ آگے جا کر ہم اس پر سب سے مشورہ بھی کریں گے اور انشاءاللہ ان کو سپورٹ بھی کریں گے. خان صاحب نے جو ابھی اناؤنسمنٹ کی ہے مڈ ٹرم الیکشن کی, ہم لوگ اس کی بھرپور تیاریاں کریں گے اور ہم اس میں بھرپور طریقے سے اوورسیز پاکستانی اس میں حصہ لیں گے. 2018 یقیناً پاکستان میں تبدیلی کا سال ہوگا. آصف محمود, براتلوی, جیو نیوز, برمنگھم.